भी जाए ना जवानी ठटा मार दी जिथों लंघनिया जिथों लंघनिया लंघनिया कह के सुन दी नक आ जाओ बेरिया ओ बेरिया ओ बेरिया बुंदे चांदी दे बुंदे चांदी दे सुने दी नक ले ਕੱਚਦਾ ਖੜੋਣਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਜੀ ਤੂੰ ਦਿਲ ਪਰ ਜੋੜਾ ਤੇ ਵੇਖੀ ਤੋੜਨਾ ਦੇਵੀ ਹੋ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਚੰਨਾ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਚੰਨਾ ਕੱਚਦਾ ਖੜੋਣਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਜੀ ਤੂੰ ਦਿਲ ਪਰ پھر یاد دلا دوں کہ پاکستانی فلم کی عظیم گلوکارہ زبیدہ خانم کی فرمات کو خراج تحسین پیش کرنے کی یہ خوبصورت تقریب ریڈیو پاکستان لاہور کے سبزہ زار سے ایف ایم 93 ایف ایم 101 لاہور پشاور سیالکوٹ کوئٹہ اور میڈیم ویو سے ایک ساتھ قومی نشریاتی رابطے پر نشر کی جا رہی ہے زبیدہ جی کے لیے کہاں سے شروع کروں کہاں پہ ختم کروں مجھے نہیں پتہ یہاں ابھی کہا گیا تھا کہ شاید رشید اترے صاحب ان کے استاد مانے جاتے ہیں اسی طرح میں نے جب یہ اپنا سفر شروع کیا مجھے بالکل نہیں پتہ تھا کہ یہ کون سنگر ہے کون ہے اسکول سے میں آئی تھی لیکن تھوڑے عرصے بعد جب پتہ لگا کہ اتنی بڑی سنگر جس کا گانا میں گا نہیں رہی مطلب پکچرائز کر رہی ہوں نیچے چھیے سجنا دیے میری زندگی کا پہلا گانا جو میں نے سیٹ پہ پکچرائز کیا زبیدہ جی کی آواز کا جو بہت خوبصورت پہلو ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے جس کے لیے بھی گانا گایا ایسے ہی محسوس ہوا کہ وہ خود گا رہی ہیں
میں آج بھی کبھی کبھی سوچتی ہوں کہ کاش میں جس طرح ڈائیلاگ یا ایکٹنگ یا جو کچھ بھی میں نے کیا ہے میں تھوڑا سا گانا بھی گا سکتی، لیکن اللہ میاں نے کہا سارے گن نہیں تمہیں دینے، کسی اور کے لیے بھی رہنے دو۔ اینی وے، زبیدہ جی بہت بہت بڑی فنکارہ، بہت کچھ ان کے لیے کہا گیا اور مزید میرا خیال ہے ان کے لیے کہا جائے گا، پھر بھی میں سمجھتی ہوں کہ وہ الفاظ کم پڑیں گے۔ واقعی ان کی آواز میں جو کشش، ایکسپریشن، چاہے وہ سیڈ سانگ تھا اور چاہے وہ ہیپی سانگ تھا، وہ ویسے ہی لگتا تھا جیسے وہ جو بھی پکچرائز کر رہی ہے وہ خود سب کچھ کر رہی ہے۔ ابھی ابھی یہ سائمہ جی نے میرا دل چننا کچ دا کھڑونا، اب آپ خود اندازہ کیجیے کہ جب بھابھی سبیہ نے یہ کچ دا کھڑونا کہا ہوگا تو کیا ہوا ہوگا۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ان کی آواز جو بہت خوبصورت، بہت ایکسپریشن والی، اس پہ بھابھی سبیہ نے اور کیا چاند لگائے ہوں گے۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ جب انسان دل سے سب کچھ کرتا ہے، چاہے وہ گاتا ہے چاہے وہ ایکٹ کرتا ہے، وہ اس کا تاثر ہی کچھ اور ہوتا ہے۔ گانے تو بہت سے لوگ گاتے ہیں، ایکٹنگ بھی بہت سے لوگ کرتے ہیں، لیکن جب آپ اپنے دل کو ہلا کے وہ چیز سامنے لاتے ہیں تو اس کا اثر کچھ اور ہوتا ہے۔ زبیدہ جی کے لیے میں آج سارا دن، میں شوٹنگ بھی شاہ جی کی کرتی رہی ہوں لیکن سوچتی رہی ہوں کہ میں کیا کہوں گی، مجھے کچھ سمجھ نہیں آیا، اس لیے کہ ان کے پاس اتنا بڑا خزانہ جو اللہ پاک نے ان کو پیدائشی دیا تھا، یہ اللہ کی دین ہوتی ہے، سیکھنا یا نہ سیکھنا، اب تو خیر بن سیکھے بھی لوگ بہت کچھ کر لیتے ہیں، اینی وے تو ان کو تو اللہ کی دین تھی، اس پہ انہوں نے جب ریئلائز کر لیا کہ میری آواز اور میرا فلم کریئر شروع ہو گیا تو انہوں نے پھر محنت بھی کی اور وہ آج آپ سب کے سامنے وہ محنت رنگ لا رہی ہے۔ میری بس دعا ہے زبیدہ جی کے لیے کہ اللہ پاک ان کو جتنی بھی اور زندگی دے تندرستی کے ساتھ دے۔ مجھے بہت دکھ ہوا ہے کہ وہ جس طرح چل کے آئی ہیں یا جس طرح ان کو لایا گیا ہے، وقت کے ساتھ ساتھ انسان ڈھلتا ضرور ہے لیکن جب بیماری آ جاتی ہے تو مجبور ہو جاتا ہے، لیکن اس کے باوجود آپ لوگوں کی خوشی کے لیے وہ یہاں تشریف لائیں، ہم ان کے بہت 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 شکر گزار ہیں۔ اور آپ سب مل کے دعا کیجئے کہ اللہ پاک ان کو تندرستی دے، جو ہم لوگوں کا بونس کا وقت ہے وہ ہم لوگ صحت مند ہو کر گزاریں۔ تھینک یو ویری مچ، آپ لوگوں کی بہت ٹائم نہیں لوں گی کیونکہ گانے بہت اچھے اچھے چل رہے ہیں تو وہ زیادہ لطف دے رہے ہیں۔ تھینکس اے لاٹ۔ السلام علیکم۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں جو تعریف سے بہت آگے بڑھ جاتے ہیں، اور میڈم، میری بھابھی، میری ماں ان میں سے ایک، زبیدہ جی۔ میرے بھائی نے کہا کہ عجیب و غریب ہے یہ ریڈیو اسٹیشن، آپ نے کہا تھا، لیکن میں کہتا ہوں کہ یہ ریڈیو اسٹیشن جو ہے یہ ماں ہے، جہاں سے فنکار پیدا ہوتے ہیں۔ میڈم زبیدہ بھی یہیں کی پیداوار ہیں، ریڈیو اسٹیشن نے میڈم کو عزت دی اور میری میڈم نے پاکستان فلم انڈسٹری کو عزت دی، اور سچی بات یہی ہے میڈم، آج بچی کچی فلم انڈسٹری جو یہاں بیٹھی ہے اسی عزت کے سہارے عزت پا رہی ہے۔ آج آپ ہی کا گایا ہوا میوزک جو ہے ہماری فلم انڈسٹری کے لیے عزت کا باعث ہے، ورنہ ہم تو جو کام کر رہے ہیں وہ میں خود کہتا ہوں کوئی عزت کے قابل نہیں ہے۔ یہ بھی کہا گیا کہ میڈم نے کام چھوڑ دیا، گانا چھوڑ دیا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ انہوں نے اپنی ڈیوٹی پوری کی لیکن فلم انڈسٹری کو چھوڑا نہیں،
انہوں نے اپنی نسل کو آگے فلم انڈسٹری کو دیا. آج ان کا بیٹا فیصل بخاری ایک بہت اچھا کیمرہ مین, ایک بہت اچھا ڈائریکٹر جو بہت ساری فلمیں تخلیق کر رہا ہے. ان کا ناطا ٹوٹا نہیں ہے ہماری فلم انڈسٹری کے ساتھ, ان کا ناطا ہمارے ساتھ ہے اور اسی ناطے پہ ہم فخر کرتے ہیں. اور تعریفیں تو بہت ہو گئیں میڈم جی, میں آپ کو صرف اور صرف سلیوٹ کروں گا. اتنے گھوم بھول بلیاں ہیں, اتنے گھمن گھیریاں ہیں, اتنے راز ہیں اس کے, اتنی باتیں ہیں اس میں. ریڈیو بہت بڑا ادارہ ہے, انسان اس کا اندازہ نہیں کر سکتا. جس کو شعور ہوگا وہ جانے گا کہ ریڈیو پاکستان دراصل پاکستان کی آواز ہے. میرے لیے تالیاں نہ بجائیے, اپنے وطن کے لیے, اپنے صدارے کے لیے تالیاں بجائیے. میں حیران ہوں کہ یہاں ماشاءاللہ اتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, یا تو تھک گئے ہیں یا اللہ جانے کیا بات ہے. ارے ایسے لوگ آپ کو پھر سید نور ملے گا یہاں دیکھنے کو, بہار بیگم ملیں گی یہاں دیکھنے کو, اور آپ تالی نہیں بجاتے. بہت سی تالیاں بجائیے میرے مہمانوں کے. خواتین حضرات, ہماری نوجوان گلوکارہ ہیں سارا رضا. کیا ہوا دل پہ ستم, اللہ اکبر کیا بات ہے. اس کے ساتھ ساتھ دوسرا گانا وہ گائیں گی, ان کے ساتھ ان کا ساتھ دیں گے شجاعت علی خان, میرے ہم نام. آنا تھا انہوں نے ایکٹنگ میں, چلے گئے گانے میں. اچھا ہی ہوا, میرا خیال بہتر رہیں گے. یہ ان کے ساتھ تیسرا گانا یہ گائیں گی, سارا رضا گھونگھٹ اٹھا لوں کہ گھونگھٹ گھیرا لوں. کیا ہے جی, آئیے بسم اللہ, تشریف لائیے. آپ کا سٹائل, ادائیگی, ایکسن اور گانے کا فیل, یہ چار پانچ چیزیں ایسی ہیں جو میں نے آپ کے گیت ہمیشہ سے سنتی آ رہی ہوں, اور شاید ہم ابھی تک ان کو اس طرح سے کیچ نہیں کر پا رہے. اور آج بھی ایک کوشش ہی کروں گی ادنا سے, اور ایک گانا میں خاص طور پہ آپ کو ڈیڈیکیٹ کروں گی اپنے تین گانوں کے بعد, آپ کی اجازت سے. تم نہ سمجھو کہ بنا کیا ہوا دل پہ ستم, تم نہ سمجھو کہ بنا بے وفا نہیں ہے ہم اس محبت کی قسم. کیا ہوا دل پہ ستم, تم نہ سمجھو کہ بنا اپنے دل
की कसम क्या हुआ दिल पे सितम तुम न समझो थैंक यू वेरी मच खूबसूरत गीत है मैडम कंट्रीब्यूट कर रहे हैं हम दिला ठहर जाए यार का नजारा लेने नजारा लेण दे दिला ठहर जा यार दा नजारा लेण दे कोई प्यार वाली सजना नू गल कहण दे कोई प्यार वाली सजना नू गल कहण दे दिला नजारा लेड दे कोई जांदी बारी सजना नो गल कर दे कोई जांदी बारी सजना नो गल कर दे दिला फेर जा यार दा नजारा लेड दे बेले अखां मिलण दे बेले आए समय अल बेले अखां मिलण दे बेले दिला खुशियां मना हो गए सजना ते मेले जरा अखियां नू अखियां दे डाल कहण दे जरा अखियां नू अखियां दे नाल खेण दे दिला ठहर जा यार दा नजारा लैण दे